अस्सलाम वालेकुम। जिस मौजू पे मैं आज बात करने लगा हूं ना आपसे, इस मौजू के ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि किसी ने अभी तक कोई बात की हो, या करीब करीब तो की है लेकिन एग्जैक्टली इस तरीके से। देखिए, मैंने हमेशा आपको बताया कि पाकिस्तान के अंदर ना एक बहुत बड़ा शहर है, जादू उसको कह लें। लेकिन वो जादू उस तरह का नहीं होता कि वो तस्बीहां पढ़ के या कोई घूमती हुई हंडिया आ जाए या कोई नहीं। ये एक अथेंटिक जादू होता है जिसको आप कहते हैं, जिसके दो जो इंसान प्रूव्ड चीजें होती हैं, जिसको एक कहते हैं कि आवाज का जादू और दूसरा कहते हैं तस्वीर का जादू। और इसको अगर आप एग्जैक्टली देखें तो ये हमारे सोशल मीडिया और मीडिया के ऊपर जो इंसान ये सामने नजर आ रहा होता है। उसकी मिसाल विद इन 10 सेकेंड के, जब कोई बड़े मैचेस होते हैं तो ये जो एडवर्टाइजमेंट एजेंसियां होती हैं ये अरबों का हिसाब किताब करती हैं। एक एक लम्हे का जो इंसान हिसाब किताब रखती हैं और वो दिखाती हैं ये सब कुछ, तो अजहान में वो बैठती है चीज़, और फिर पूरी दुनिया के अंदर उसका सर्कल होता है। लेकिन उससे पहले पहले वो जो इंतजामात होते हैं ना एडवर्टाइजमेंट से पहले पहले चीज़ को सेल करने के लिए, प्रोडक्ट को पहुंचाने के, वो पहले से होते हैं मुहैया। यानी कि ये पूरी एक साइंस है, ये एक पूरा बिजनेस है। उस चीज को जो है मुतारिफ, अगर आप ये कहें कि पिछले 60-70 साल के अंदर बहुत तेजी से करवाया गया, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद आप कह लें, और उसके बाद ये चीज बढ़ती चली गई। यानी कि फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर जिसको हम कहते हैं, वो क्या है कि आप दूसरे के घर में घुसे हुए होते हैं, उसको पता ही नहीं होता। ठीक है, आपके बच्चे आपको जलील कर रहे हैं, आपको पता ही नहीं है कि वजह क्या है। अब आप उसको समझाते रहें लेकिन मुसलसल उसके हाथ में मोबाइल रखें, ठीक है, उससे मोबाइल छीने तो वो आपके ऊपर कुत्ते से भी ज्यादा जो इंसान ना तेज होके वो वारदात डालेगा। अब मैं आपको, चलें ये इस हद तक आ गई, बहुत सारे लोग एग्री करेंगे, बहुत सारे लोग एग्री नहीं करेंगे। यानी कि इससे जादू के शहर से सबसे पहले अपने आप को निकालना होता है और फिर उसके बाद बात होती है। अब ये चीज एक अलग टॉपिक आ गई। देखिए, मैं इसी तरीके से बताता रहा हूं कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो है ना इस तरीके के मामलात हैं, ये चीज़ें पहले तय होती हैं, ये चीज़ें चलती हैं, सियासत के पीछे क्या सियासत चल रही है ये भी आपको बताया है। और मैंने हमेशा तबसरे किए हैं या आपको मुस्तकबिल की सूरत हाल नहीं बताई, लेकिन कुछ एक डिसीजंस जो हो गए हुए थे और वो मेरे सामने आ गए, वो मैंने बताए हैं, जो मेरे अपने लिए भी मसाइल का शिकार, उनकी वजह से मसाइल का शिकार हुआ। तो इस चीज को समझना बड़ा मुश्किल होता है। अब मैं जो इंपॉर्टेंट तरीन बात है ना वो करने लगा। पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल पार्टीज है ना वो बहुत कमजोर हो गई हैं, और उसमें जो सबसे मजबूत पार्टी थी जिसने कई बार पाकिस्तान को बहरान से रेस्क्यू किया, उसका नाम है PMLN, नवाज शरीफ। ये 1985 से अगर हम देखते हैं तो ये आगे बढ़ते हैं, और फिर उसके बाद 1990 में जो है ना ये काफ लीग अलहदा हो जाती है। लेकिन मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का जो एक वो जो शहर था ना, वो ये सारी पार्टी उसके इर्द गिर्द घूमती है। और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि 2013 के बाद एक सूरत हाल ऐसी बनती है, यानी कि 14 में धरने और फिर 17 में निकाल देना, और उसके बाद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को ट्रैप करना। फिर 2021 के अंदर, जिसका मैं बार बार जिक्र करता रहा हूँ, कि मियाँ साहब से रब्ता करना और पूरे तरीके से उनको जो इंसाना, यानी कि उनकी विक्ट्री को उनकी जो इंसाना हार में तब्दील कर देना, और ये सारी सूरत हाल, और अपने मामलात को हाथ में रखना। वो जो लोग समझ रहे हैं कि ये हमने किया, हालांकि वो इस्तेमाल हो रहे हैं, लेकिन वो मर जाएंगे, इस बात को नहीं मानेंगे। वो कहेंगे कि भाई हमारा पाकिस्तान है, हमारी इजारादारी है, हमारा मुल्क है। ये एक बात रही। प्लस मैं जो बताने लगा हूं कि जो उसके असरात हैं, उसके असरात कुछ इस तरह के हैं कि PMLN का मतलब ये नहीं है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का एक जो सोच है ना, आज़ादी, पाकिस्तान की अवाम की हाकमियत, अल्लाह पाक के बाद पाकिस्तान की अवाम की हाकमियत, उसके लिए जो स्ट्रगल किया, उसके अंदर आप अगर आप देखें तो PMLN के अंदर बेशुमार लीडर है। कभी कभार वो जाती लालचों में पड़े हैं तो वो इस पार्टी से अलग होते रहे हैं, या इस पार्टी में रहे भी हैं तो वो कमजोर हो गए। लेकिन इस पार्टी के अंदर इस वक्त में भी अगर आप देखें तो 2024 के 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के अंदर वो वारदात डाली गई जिसका कोई पूछने वाला नहीं।
اور میاں محمد نواز شریف کو کس طریقے سے ٹریپ کیا گیا، اس ٹریپ کے کرنے میں کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، دانشتہ یا غیر دانشتہ، لیکن سب سے بڑا جو اعلیٰ کار تھے نا وہ شہباز شریف صاحب تھے، جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی ملے ہوئے تھے، اور کیا کہتے ہیں، بڑی معذرت کے ساتھ یہ فیض نیٹ ورک کا حصہ بھی تھے، اور یہ ساری صورتحال کو لے کے چلتے رہے۔ اس وقت میں جو اکانومی کو سنبھالنے کے معاملے میں جو ہیڈ بنے ہوئے ہیں نا وہ بھی شہباز شریف صاحب ہیں، اور اگر کسی آپ کہیں کہ مادی لالچ میں، تو انہوں نے قطعاً ایسا نہیں کیا۔ ان کی میں نے فائلز بہت ساری دیکھی ہیں، اس طریقے کی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ان کے اندر ایک جنون، یعنی کہ ایک گمراہی پائی جاتی ہے کہ میری سپیڈ بہت ہے، میں بہت تیز کام کرتا ہوں، ایسی صورت ہے۔ لیکن وہ اسٹیبلشمنٹ کو جو نواز شریف کے ساتھ معاملات تھے نا، اس سے وہ سمجھ نہیں پائے کہ اختلاف ہوتا کا اسٹیبلشمنٹ پاکستان کو خوشحال دیکھ ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ پاکستان کا خوشحال ہونا تو اسٹیبلشمنٹ کی جو ہے نا اجارہ داری، ان کی حاکمیت، ان کی بادشاہت، ان کی ملکیت، وہ سب ختم ہو جاتی ہے، تو اس لیے وہ پاکستان کی خوشحالی دیکھ ہی نہیں سکتی۔ اب وہ ڈاکٹرائن ہو، وہ نیٹ ورک ہو، وہ حافظ صاحب آ جائیں، کوئی بھی ہو، حافظ صاحب اگر ذاتی طور پہ بھی جاننے چاہتے ہوں تو وہ پیچھے پورا نیٹ ورک جو ان سے تھا نا وہ نہیں ان کو اجازت دیتا، تو یہ جکڑے ہوئے ہیں۔ لیکن اب میں مڑ مڑ کے بات آتا ہوں کہ پی ایم ایل این کے اندر جو ایک سحر ہے، جب تک وہ نہیں ٹوٹے گا پاکستان آزاد نہیں ہوگا۔ اگر آپ دیکھیں تو پوری پی ایم ایل این کے اندر اینٹی اسٹیبلشمنٹ تمام ہار گئے، اور جو پی ٹی آئی کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ تھے تمام جیت گئے۔ تو یہ کس قسم کا سحر تھا، یہ کس قسم کا معاملہ تھا، یہ کس نے ایسی واردات ڈالی کہ یہ سب کچھ ایسا ہوا؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں۔ خرم دستگیر صاحب ہو گئے، بہت چلے میں خواجہ سعد رفیق ہو گئے، خواجہ آصف ہو گئے، ان میں بہت ڈفرینسز پائے جاتے ہیں، شاہد خاقان عباسی ہو گئے، میں آج بھی ان کو پی ایم ایل این کا حصہ ہی سمجھتا ہوں، چودھری نثار علی ہو گئے، کوئی شک نہیں کہ ان کا فاصلہ بہت بڑھ گیا، لیکن وہ نظریاتی طور پہ وہ اسی طرح سے ہی ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ پی ایم ایل این نے کس طرح کی پابندی لگائی ہوئی ہے کہ آپ اپنے آپ کو جلا کر ختم کر لیں، گھلا کر ختم کر لیں، گھن لگا لیں؟ یہ سحر ہے، اس سحر کو توڑنا ہوگا۔ یعنی کہ پی ایم ایل این کے وہ تمام جو جن قابل فخر لیڈر ہیں، ان کو بار بار جو ہے نا ہر 15 دن کے اندر ایک آدھی میٹنگ کال کرنی ہوگی۔ وہ کبھی لاہور میں کریں، کبھی اسلام آباد میں کریں، کبھی کراچی میں کریں، کبھی پشاور میں کریں۔ جو حکومت کے اندر ہے ان کی میں بات نہیں کر رہا، حکومت کے ارکان اگر وہ آ کر ملنا چاہیں تو ملیں، اور وہ اس ڈیبیٹ میں آئیں کہ ہم نے اس پاکستان کو کیسے ریسکیو کرنا ہے۔ یہ بات یقین رکھیں کہ میں میاں محمد نواز شریف کا بہت بڑا لور ہوں، لیکن میں ایک بات جانتا ہوں کہ وہ، اور یہ میری ضد بھی تھی کہ یا اللہ ایسا موقع ہو کہ میاں محمد نواز شریف بھلے ایک دن کے لیے چوتھی دفعہ پرائم منسٹر بنے، وہ حلف اٹھائیں، کیبنٹ نہ بنائیں، اور وہ پھر پاس کر دیں کہ جی آپ میری جماعت منتخب کریں، میں جاتا ہوں، بس ٹھیک ہے۔ اگر کوئی ایک فیصلہ کرتا ہے کہ میں چوتھی بار نہیں بن سکتا تو یہ میرے اللہ کا فیصلہ، لیکن وہاں پر پارٹی نے جو انسانہ بہت غلط کردار ادا کیا، اور فیصلہ کر لینا چاہیے تھا کہ نہیں یہ مت تو ہم توڑ کے رہیں گے، بھلے وہ 1 مہینے کے لیے بناتے، 6 مہینے کے لیے بناتے، ایک دن تو بات آ جاتی ہے، پوری کیبنٹ بناتے، سب کچھ مشاورت کرتے، سب کچھ چلتے، لیکن حکومت کی ترتیب ہی ایسی بنائی گئی، الیکشن اتنا کمزور کیا گیا، اتنا متنازع کیا گیا، یعنی کہ اگر بے ایمانی بھی کرنی تھی نا، یعنی کہ جیتے ہوئے کو ہرایا، پھر جو ہروا دیے گئے ان میں سے کچھ کو جتا دیا گیا اور کچھ ہارے ہوئے کو جتا دیا گیا، کیا یہ نیٹ ورک تھا یا یہ ڈاکٹرائن تھی؟ یہ بہت بڑا سوال پیدا ہوتا ہے۔ یہ ہے ماضی ہمارا، لیکن حال کے اندر خواجہ سعد رفیق ہو گئے، خرم دستگیر ہو گئے، اور جتنے بڑے بڑے رانا ثناء اللہ ہو گئے، یہ بزرگ ہیں ہمارے، ان میں لیڈ کرنے کی صلاحیت چند ایک میں ہے، کچھ ایسے ہو گئے ہیں کہ جو کمزور ہو گئے، کیونکہ عمر کا تقاضا ہوتا ہے، تجربہ ضرور ہوتا ہے لیکن عمر کا تقاضا بھی ہوتا ہے۔ جیسے میاں محمد نواز شریف سے اگر کوئی، میں نے سینکڑوں بار یہ بات کہی ہے کہ وہ عمر کے اس حصے میں ہے کہ وہ اگر وزیر اعظم ہوں تو ان سے یہ کہا جائے کہ یہ سارے انوگریشنز وغیرہ یہ وہ کریں، نہیں کریں گے، ان کی جگہ پوری ٹیم ہونی چاہیے جو بھاگ دوڑ کرے اور ان سے جسٹ ڈیسیجنز لیں۔
وزارت خارجہ کسی کو دیں، صرف وہ رپورٹ لیں، لیکن ایسا بھی نہیں ہوا۔ ان کو تو بیوقوف بنایا گیا، اور سب سے بڑے بیوقوف بنانے والے ان کے اپنے بھائی تھے، ٹھیک ہے۔ میاں محمد نواز شریف نے اپنی جو وراثت ہے وہ مریم کو کنورٹ نہیں کی، مریم نے میاں محمد نواز شریف کی وراثت کو اپنے ہاتھ میں لے لیا، کیونکہ انہوں نے فائٹ کی تھی۔ لیکن جس جگہ پہ مریم نواز کو لے کر گئے ہیں نا، یہ وقت بتائے گا کہ یہ مریم نواز کی جگہ نہیں تھی، ان کے لیے کچھ اور ٹریپ بچھا ہوا ہے اس وقت میں۔ ان کے ہر کام کو جو ان سے نا، اب وہ کامیاب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا وہ علیحدہ بات ہے۔ تو پی ایم ایل این کو کے جو لیڈرشپ ہے نا، جس کا اس وقت اقتدار میں کوئی تعلق نہیں نظر آتا، ان کی خبر اگر ہر ہفتے یہ آئے یا 15 دن میں یہ آئے، کم از کم 15 دن میں یہ آئے، ہر ہفتے میں آئے تو بہت مناسب ہے کہ میٹنگ ہوئی لاہور میں، اتنے ایم این ایز، اتنے ایم پی ایز، اتنے ایم این ایز کے امیدوار، اتنے ضلع کونسل، اتنے یہ سارے جو انسان مل کر بیٹھے، بات کی، جدوجہد کی، میاں محمد نواز شریف کے ویژن کی تائید کی، اور آگے بڑھنے کا اعادہ کیا۔ یہ پارٹی بچے گی اور اس ملک کو بھی بچا لے گی۔ جس طرح سے اس شہر کے تھرو میاں محمد نواز شریف کے مشن کو، ان کے ویژن کو تباہ کیا گیا ہے، اس کو تباہ نہ ہونے دینا یہ اس قیادت کی ذمہ داری ہے، اور بالخصوص خواجہ سعد رفیق کی ذمہ داری ہے، جن کے پاس اس وقت میں پنجاب کی قیادت ہونی چاہیے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔